السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بات کرتے ہیں آج کے سید حضرات کون ہوتے ہیں اور انہیں سید کو کیوں کہا جاتا ہے. یوں تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تمام ذریات طیبات جس میں حضرت قاسم، حضرت عبداللہ، حضرت ابراہیم، بی بی زینب، حضرت رقیہ، حضرت ام کلثوم، حضرت فاطمہ، یہ سارے کے سارے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اہل بیت میں شامل ہیں، آپ کی ذریات طیبات ہیں. یہ الگ بات ہے کہ آپ کی نرینہ اولاد کا بچپن ہی میں انتقال ہو گیا. نرینہ اولاد سے مراد کے بیٹوں کا، چاہے قاسم، چاہے عبداللہ، چاہے ابراہیم رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین. جہاں تک صاحبزادیوں کا تعلق ہے تو حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہا کو چھوڑ کر باقی تمام صاحبزادیوں، وہ سب صاحب اولاد ہوئی. بی بی زینب کی بھی اولاد ہوئی، بیٹوں کا بلوغت سے قبل انتقال ہو گیا، بیٹی کی البتہ آگے اولاد ہوئی. اسی طرح حضرت رقیہ کا ایک بیٹا عبداللہ، جس کی وجہ سے حضرت عثمان کی کنیت ابو عبداللہ پڑی، ان کا انتقال بھی 6 برس کی عمر میں ہو گیا. تو دنیا میں جہاں کہیں بھی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خاندان موجود ہے، آپ کی نسل موجود ہے، وہ فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کے دونوں فرزندوں حسنین کریمین یعنی حضرت امام حسن اور امام حسین علیہ السلام ہی کی نسل سے. حالانکہ حضرت فاطمہ کی اور اولادیں بھی ہوئیں، لیکن سادات کی نسل صرف حسنین کریمین یعنی حضرت حسن اور حضرت حسین. حالانکہ حضرت فاطمہ کی 5 اولادیں تھیں، جس میں بی بی زینب، اسی طرح بی بی ام کلثوم، اسی طرح حضرت محسن، اسی طرح امام حسن اور امام حسین، لیکن سادات کی نسل صرف حضرت حسن اور حضرت حسین سے ہی چلی ہے. اور یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے خاص امر تھا، جس پر میں آپ کو پہلے بھی کئی دروس میں ان احادیث مبارکہ کا ذکر کر چکا ہوں، جس میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے صریحتاً یہ بات ہمیں ملتی ہے کہ آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے میرے لیے خصوصی انتظام کیا ہے کہ میری نسل میری بیٹی سے چلے گی. اور درود ابراہیمی میں بھی ہمیں اسی بات کی تعلیم ملتی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی آل پر بھی درود بھیجنے کا جو ذکر کیا ہے، تو ہر نماز میں حضور پر بھی اور حضور کی آل پر بھی درود بھیجا جاتا ہے. خلاصہ یہ ہے کہ حضرت فاطمہ کی جو اولاد ہے ان سے حضور کی نسل چلی، اور انہی کو سید کہا جاتا ہے. اور سید کہنے کی وجہ یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حسنین کریمین یعنی کہ امام حسن اور امام حسین کو سیدہ شباب اہل الجنہ کہا، یعنی کہ جنت کے نوجوانوں کے سردار، یہ لقب عطا کیا. سو اسی مناسبت سے ان کی نسل کو سید کہا جاتا ہے. اور یہ روایت جو ہے، یہ درجہ صحیح کی روایت ہے، کئی کتب حدیث میں آتی ہے، المستدرک امام حاکم میں بھی آتی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.